الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے در دولت پر حاضر ہوں اور آپ سب کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اس در کی با ادب با ذوق حاضری عطا فرمائے. پروردگار عز و جل آپ کو آپ کے گھر والوں کے ساتھ اس در کی حاضری عطا فرمائے, مقبول حاضری ملے, اور جو بھی آپ کی تمنائیں ہیں, مرادیں ہیں, اس پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی نظر کرے, خاص خاص نظر فرمائے. انشاءاللہ عز و جل ایک گھنٹے بعد یعنی 5 بجے, دبئی کے 5 بجے اور مدینہ شریف کے 4 بجے, اللہ نے چاہے ہم زوم پر انشاءاللہ آئیں گے اور سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے حوالے سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں میں بیٹھ کر انشاءاللہ کچھ میلاد کا سلسلہ کریں گے, کچھ تلاوت قرآن, کچھ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم, اور کچھ مختصر سا درس انشاءاللہ. تو یہ 5 سے 5:30, 5:45 پر انشاءاللہ اس کا اختتام ہوگا. آپ سب سے بھی عرصے کے ضرور ضرور اس میں شامل ہوں. جزاک اللہ خیر.